बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान पाकिस्तान इफ्तार की ये खसूसी लाइव ट्रांसमिशन पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ नेटवर्क के प्लेटफॉर्म से मैं हूं सैयद फ़ारूक हसन और मेरे साथ मौजूद हैं राफ़े आवान। उम्मीद करता हूं आपका आज का रोज़ा अच्छा गुज़रा होगा। आज 14वां रोज़ा है, यानी कि ऑलमोस्ट 50% माह सियाम जो है वो गुज़र गया है। ये 14वां रोज़ा भी मेरे ख़्याल में कुछ ही देर बाद 1-1.5-2 घंटे के अंदर अंदर पूरे मुल्क के अंदर अफ्तारी हो जाएगी और उसके बाद कल हम मिड पॉइंट पे पहुंच जाएंगे, यानी 15वें रोज़े पे। तो कैसा रोज़ा गुजर रहा है राफ़िया आपका? मेरा रोज़ा आज थोड़ा सब्र कनात के साथ गुजर रहा है। गर्मी भी थोड़ी ज़्यादा है और मौसम बदल रहा है, शिद्दत बढ़ रही है पूरे शहर में। और फारूक, जैसे जैसे मौसम बदल रहा है, गर्मी की शिद्दत बढ़ रही है, उतनी ज़्यादा और इस्तकामत, उतना ही ज़्यादा और सब्र आता जा रहा है कि हमने ये रोज़ा अपने रब के लिए, अपने महबूब को खुश करने के लिए। बेशक। अच्छा, मुझे यहाँ पे ऑन अ लाइटर नोट, क्योंकि अभी हम शुरू करें, कि कई लोग हैं जो सहरी जब ख़त्म हो रही होती है ना तो पानी के ग्लास बहुत सारे पीना शुरू कर देते हैं, या लस्सी या दही, ऐसे ही है। तो उनसे पूछा जाए क्या है तो वो कहते हैं कि यार वो गर्मी है ना, आजकल प्यास बहुत लगती है तो हम वो तो मैं, एक मेरा दोस्त था तो मैंने उससे यही कहा, मैंने कहा देखो ऊँट में और आप में कुछ फ़र्क तो है, बिल्कुल हमारे पास अनफॉर्चुनेटली ऊँट वाली वो खसूसियात नहीं है कि हम पानी स्टोर नहीं कर सकते, तो इसलिए एंड टाइम पे ज़्यादा पीने का नहीं, वैसे आप ग़िज़ा मुतवाज़न रखें तो रोज़ा अच्छा गुजरता है। बट जी बिल्कुल, रोज़ा नाम है डिसिप्लिन का, रोज़ा नाम है सब्र का, रोज़ा नाम है इस्तक़लाल का, रोज़ा नाम है भाईचारे का, बर्दाश्त का, और ये वो ट्रेनिंग है इस एक महीने में जो आपको अगले 11 माह के लिए तैयार करती है जब दोबारा माह सियाम आता है। तो इसलिए इसको अच्छी तरह गुजारें। कोशिश ये करनी चाहिए कि जो प्रैक्टिसेस हमने सीखी हैं रमज़ान से, हम उनको थ्रू आउट द ईयर इस्तेमाल करें, उनको जारी रखें। बिल्कुल। आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है फ़ारूक। आज का टॉपिक है इल्मुल बयान। इल्मुल बयान का मतलब ये होता है कि कोई भी इल्म है, कोई भी बात है, जैसे कि अल्लाह ताला ने हम सबको दुनिया में तस्खीर कायनात के लिए भेजा है, तो उस इल्म को इतनी वजाहत के साथ, उस गुफ्तगू को, उस बात को इतनी वजाहत के साथ, इतनी तशबीहात के साथ, इतने से इस्तारे इस्तेमाल करके इस्तेमाल किया जाए, बयान किया जाए कि वो सुनने वाले पर, जानने वाले पर, यानी कि जो शागिर्द है उसे क्लियर हो जाए। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप जब बात करते हैं तो बात करते करते बहुत सारी मिसालें देते हैं, तशबीहात देते हैं, यानी कि चीज़ों को रिलेट करते हैं, इलस्ट्रेशन देते हैं, मिसाल देते हैं, बिल्कुल, ताकि उस पर जोर दिया जाए और उसका असर जो है वो सुनने वाले पर क्लियर हो जाए, क्लैरिटी उसे मिल जाए कि इस बात का माखज़ क्या है। जैसे अंग्रेज़ी में हम कहते हैं ना कि इस बात की जिस्ट क्या है, तो इस बात का माखज़ क्या है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने तशबीह दी तो किसी के हुस्न को किसी के साथ तशबीह देती, आपने इस्तारे का मतलब ये है कि आपने कोई लफ्ज़ मुस्तार ले लिया, जैसे कि आपने ये कह दिया कि इब्राहिम शेर है, तो इससे मुराद ये है कि इब्राहिम बहादुर है। जी हाँ, शेर वाली क्वालिटीज़ हैं, शेर वाली क्वालिटीज़। बिल्कुल इसी तरीके से एक और मिसाल ये कि जैसे कि ये कमरा गर्मी में आग बरसाता है, यानी कि ये गर्मी में बहुत ज़्यादा हीट अप हो जाता है, गर्म हो जाता है, या आसमान अनाज बरसाता है, इसका मतलब ये है कि आप पर खुदा की रहमत है, आपका रिज़्क खुला है, फ़राग़ी दिल से आपको रिज़्क अता हो रहा है। तो बात को मुख्तलिफ़ एग्ज़ाम्पल्स के साथ ऐसे बयान करना कि वो बात क्लियर हो जाए। और ये इल्मुल बयान का बयान आता क्यों है? कुरान पाक के लिए है कि कुरान अरबी ज़बान में है, मुख्तलिफ़ ज़बानों के लोग, अरबी भी हैं, उर्दू बोलने वाले भी हैं, हिंदी बोलने वाले भी मुसलमान हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया के अंदर, मले, बिल्कुल कहीं भी आप बिल्कुल। तो वो अरबी को अपनी ज़बान में, अपनी अंडरस्टैंडिंग में अंडरस्टैंड करना, उसकी तफसीर से माखज़ निकालना कि ये कहा क्यों गया है, तो क्या करते हैं आलिम दीन, क्या करते हैं कि उसको बहुत तरीक़ों के साथ वजाहत से बयान करते हैं ताकि सुनने वाले को समझ आ जाए कि इस जुमले के अंदर या कुरान पाक की इस आयत के अंदर बयान है क्या। बहुत ज़बरदस्त, थैंक यू, मुफस्सिल अंदाज में आपने बयान किया। अच्छा जी, आज की हमारी जो ट्रांसमिशन है उसमें हस्ब रिवायत, हस्ब मामूल हम अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से शुरू करेंगे, फिर नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगी, हदिया नात पेश किया जाएगा। उसके बाद हमारे इस्लामिक स्कॉलर हैं, हमारे मेहमान होंगे, उनसे भी आपका तारुफ़ कराएंगे। एक हमारी बहुत ही ख़ास मेहमान है जो लाहौर से तशरीफ़ लाई हैं, बहुत अच्छा काम कर रही हैं, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस है, उनसे भी आपकी मुलाकात कराएंगे। और ऑब्वियसली किचन सेगमेंट तो होगा, लेकिन इस वक्त हस्ब रिवायत, हस्ब मामूल इस ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक से अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से करेंगे। और आज ये सादत हासिल करेंगे मौलाना अल्लामा काजी किफ़ायतुल्लाह
سوری کفایت اللہ صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ایز اے گیسٹ موجود ہوں گے. آج ہمارے ساتھ علامہ نصیر احمد ضیائی صاحب ہیں جو یہ سعادت حاصل کریں گے تلاوت قرآن پاک. سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ. جزاک اللہ. پروگرام کو ناظرین آگے بڑھائیں گے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پروگرام کا حصہ بنائیں گے، جس کے ساتھ ہمارے لیے ساتھ موجود ہیں ہمارے آج کے نعت خواں ارسلان قریشی. جی ارسلان. رکھیں جو نکیرین تقاضا میرے آگے، رکھیں جو نکیرین تقاضا میرے آگے، سرکار دو عالم کا ہو چہرہ میرے آگے، رکھیں جو نکیرین. جب آل محمد کا دیا واسطہ میں نے، جب آل محمد کا دیا واسطہ میں نے، مانگا تھا خدا سے جو مانگا تھا خدا سے، جو پڑا تھا میرے آگے، رکھیں جو نکیرین تقاضا میرے آگے، حسنین کے نانا سے ملی بھیک مجھے،
حسنین کے نانا سے ملی بھیک مجھے، سلطان بھی رکھ دیتے ہیں، سلطان بھی رکھ دیتے ہیں، کاسا میرے آگے رکھیں جو نکیرین تقاضا میرے آگے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا خوبصورت آواز کی آج کی ٹرانسلیشن کا، اور عالمی شہرت یافتہ بھی ہیں فاروق۔ بہت بہت خوب ارسلان، جیتے رہیں آپ اور اس میں اور نام پیدا کریں۔ ماشاء اللہ۔ خاتون آزاد ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، آپ نے جانا کہیں نہیں ہے، اسٹے ٹیونڈ۔ Allied اعتبار اسلامک بینکنگ کی جانب سے رمضان مبارک۔ اس بابرکت مہینے میں بھی Allied اعتبار اسلامک بینکنگ کے ذریعے حاصل کریں شریعت کے عین مطابق پریمیم ڈیبٹ کارڈ، فری آن لائن بینکنگ، مائی ABL ڈیجیٹل بینکنگ، فری چیک بک، وسیلہ حج اور عمرہ اکاؤنٹ۔ اس کے علاوہ ملک بھر میں 127 اسلامک بینکنگ اور 1450 سے زائد آن لائن برانچز کا وسیع نیٹ ورک۔ Allied بینک، آپ کے دل میں ہمارا اکاؤنٹ۔ اس مبارک ماہ رمضان کا دوسرا عشرہ باعث مغفرت ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته واتوب الیہ۔ اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میری توبہ قبول فرما۔ جدھر وہ عالی مقام ہوگا۔ ارشاد باری تعالی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی کفار کے لیے سخت ہیں اور آپس میں رحم کرنے والے۔ اگر کسی نے روزہ رکھا ہو تو اسے چاہیے کہ فحش گوئی نہ کرے، شور شرابہ نہ کرے، نہ کسی سے جاہلانہ رویہ رکھے۔ اگر کوئی اسے گالی دے یا وہ جھگڑا کرے تو اس سے کہے میں روزے سے ہوں۔ اللہم صلی علی رمضان پاکستان، رمضان پاکستان۔ ویلکم بیک ٹو رمضان پاکستان، میں ہوں سید فاروق حسن، میرے ساتھ موجود ہیں رافع اعوان۔
اور خواتین و حضرات، بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا، جیسا میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا، مولانا علامہ قاضی کفایت اللہ، امن ایوارڈ یافتہ مذہبی اسکالر ہیں، گجرات سے ان کا تعلق ہے، پنجاب میں امن کمیٹی کے بھی ممبر ہیں، حکومت پنجاب نے جو امن کمیٹی بنائی بہت متحرک ممبر ہیں، اور انہی کی خدمات کے سلسلے میں انہیں امن ایوارڈ بھی حکومت نے عطا کیا۔ ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم مولانا، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ جی، ٹھیک ہیں، بہت شکریہ، اللہ کا احسان ہے۔ آپ آئے، آپ کو سب سے پہلے تو مبارک دیتا ہوں کہ شکریہ، اللہ نے آپ کو بڑے اعزازات سے جزاک نوازا اللہ، ہے اور صدارتی ایوارڈ بھی ملا ہے۔ جزاک اللہ۔ بالکل، اللہ مزید فزید اللہ تعالیٰ مزید ترقیاں عطا فرمائیں، آمین اور آمین، آپ اسی طرح اسلام کی، دین کی اور ملک و ملت کی خدمت کرتے رہیں۔ جزاک اللہ، آمین، جزاک آمین، اللہ، جزاک اللہ۔ مولانا صاحب بات کا آغاز کریں گے کہ آج 14واں روزہ ہے، دوسرا عشرہ شروع ہو چکا ہے، تقریباً دوسرا عشرہ اپنے 50% کی میعاد پوری کر چکا ہے آلموسٹ۔ تو عشرہ مغفرت کے حوالے سے بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ معافی کا طلبگار ہونا خصوصی طور پر رمضان المبارک میں کتنا ضروری ہے، اور کتنا زیادہ اس کی ایکسپیکٹنسی بڑھ جاتی ہے کہ رمضان میں معافی مانگنے سے رب راضی ہو جاتا ہے، پروردگار معاف کر دیتا ہے بندے کو، اور اس طرح کی بہت سارے خیالات مسلمانوں کے ذہن میں ہیں کہ یہی وہ مہینہ ہے، یا خصوصی طور پر یہ 10 روزے، یہ عشرہ ضروری ہے معافی کے لیے۔ اس حوالے سے آپ اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے مولانا، جو رافعہ نے بتایا کہ عشرہ مغفرت اسپیسیفکلی ٹائٹل دیا گیا ہے ان 10 دنوں کو، یہ جو درمیان کے ہوتے ہیں 11 سے 20ویں روزے، تو جاننا یہ تھا کہ معافی کے دروازے تو اللہ میاں کے ہمیشہ کھلے ہوتے ہیں، تو اس کی کیا اہمیت ہے ماہ سیام میں عشرہ مغفرت کی اسپیسیفکلی؟ اصل میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے رمضان المبارک کو 3 عشروں کے اندر تقسیم کر کے درجات کے لحاظ سے بھی، ویسے تو 3 عشرے ہی بنتے ہیں گنتی کے لحاظ سے، اور درجات کے لحاظ سے بھی اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا اولہ رحمت اوسطہ مغفرت و آخرہ عتق من النار۔ تو اب ہم درمیانے عشرے سے گزر رہے ہیں، اور آپ کا سوال بھی درمیانے عشرے سے متعلق ہے، اور اس کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا اوسطہ مغفرہ، اس کا جو درمیانہ عشرہ ہے، یعنی 11ویں روزے سے لے کر 20ویں روزے تک، یہ مغفرت ہے، اس کو خاص کر دیا گیا ہے۔ ویسے استغفار کرنا، اللہ سے معافی مانگنا، اور اللہ تعالیٰ کا بخشش کے لیے اپنے گناہگار بندوں پر رحمت کرنا اور تیار رہنا، یہ تو ہر حال، ہر گھڑی، ہر آن ہوتا ہے، اور اللہ کے لیے کوئی قیام کی، زمانے کی، اس کی قعود نہیں ہے، یہ ہمارے لیے ہے۔ تو ہمیں اللہ کریم نے اس طرف متوجہ ہونے کے لیے ارشاد فرمایا کہ درمیان کا جو عشرہ ہے، اس میں آپ اللہ سے زیادہ مغفرت کے طالب بن کر دن رات اللہ سے مغفرت کریں اور استغفار کرتے رہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے انبیاء کا سردار بنایا، جن و انس کا سردار بنایا، اور اللہ کے بعد جن کا سب سے زیادہ بلند و بالا مقام ہے، انہیں دیکھ کر ہمارے جیسے گناہگاروں کے گناہ معاف ہوتے ہیں، لیکن وہ ہمیں سمجھانے کے لیے فرماتے ہیں، میں بھی روزانہ رات کو جب بستر پہ جاتا ہوں تو 100 دفعہ استغفار کرتا ہوں۔ تو ہمیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے پہ عمل کرتے ہوئے، درمیانے عشرہ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے، اور اللہ کریم کا رحمت اور مغفرت کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اور درمیانے عشرے میں کثرت کے ساتھ ہمیں استغفار کرنا چاہیے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور اسی طرح دیگر جو استغفار کے الفاظ احادیث کے اندر، دعاؤں کے اندر آئے ہیں، اور اللہ کریم کے نبی نے ارشاد فرمایا، جسے کسی فارسی والے نے ترجمہ کیا ہے کہ رحمت خدا بھاؤنا می جویت بہانہ می جویت۔ اللہ تعالیٰ جب اپنے بندوں کو معاف کرنے پہ آتے ہیں تو وہ بہانہ تلاش کرتے ہیں، کسی بھی بہانے سے وہ اپنے بندے پر رحم کرتے ہوئے، ترس کھاتے ہوئے، اور جب اس کا دل اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو اللہ معاف فرما دیتے ہیں، اور اس عشرہ میں اللہ یہ زیادہ کام کرتے ہیں۔ اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا درمیان کے عشرے میں، درمیانے عشرے میں آپ اللہ کریم سے زیادہ استغفار کیا کریں۔ اولہ رحمت، جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے، رحمتوں بھرا مہینہ، تو ان 10 دنوں کی بھوک اور پیاس کو جو برداشت کرتا ہے، اور 10 راتوں کو جو اللہ کی حضور قیام کرتا ہے،
تو گویا وہ اس طرف مائل ہو گیا کہ اب اللہ کی رحمت اس پر واجب ہو گئی. تو اللہ کے نبی نے فرمایا جب دوسرا عشرہ شروع ہوتا ہے تو آپ اللہ سے استغفار کیا کریں, اللہ تعالیٰ فوراً آپ کی مغفرت فرما دے گا. اس عشرے میں ہمیں کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنا چاہیے اور مغفرت مانگنا چاہیے. اللہ مجھے بھی, آپ کو بھی, پوری امت مسلمہ کو معاف بھی فرمائیں, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرف توجہ کے ساتھ آنے کی توفیق عطا فرمائیں. اور اس عشرے میں جو کثرت سے ہم نے کام کرنا ہے, اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا یہ جو مخلوق ہے یہ اللہ کا کنبہ ہے, قبیلہ ہے. ہم اپنے معاشرے میں ایک دوسرے کو جب معاف فرمائیں گے, ایک دوسرے کو معاف کریں گے, تو اللہ بھی ہمیں معاف فرمائیں گے. ہمیں اس عشرے میں کثرت کے ساتھ اپنے ماتحتوں پر رحم کرنا چاہیے, ان کی غلطیوں کو معاف کرنا چاہیے, تاکہ اللہ بھی ہمارے گناہ معاف فرمائیں اور ہمیں عید والے دن اللہ گناہوں سے پاک کر دے. یہ اس درمیان والے عشرہ کی خصوصیت ہے جو اللہ کے پاک پیغمبر نے بیان فرمائی. آمین. جیسا مولانا نے کہا کہ یہ خالی ایک عشرے تک یہ نہیں رہنا محدود چاہیے, نہیں ہے. محدود نہیں ہونا چاہیے. یہ ماہ صیام ایک ٹریننگ ہے ٹریننگ ہے. جو اگلے 11 ماہ آپ نے کون سے پرنسپلز اپنی زندگی میں اپنانے ہیں جن سے آپ زندگی بہتر گزار سکیں. اور اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے, زندگی گزارنے کا طریقہ ہے, اور یہ ایک ری انفورسر ہے. اور یہ دنوں میں ریہرسل ہے, مشق ہے, اس کے بعد ہم نے یہ پریکٹیکلی کام کرنا ہے اگلے 11 ماہ. ہاں, اس اگر عید والے دن سے ہم پہلے حالت پہ آ گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں رمضان کے مہینے سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا. تبدیلی آنی چاہیے. ایک چھوٹی سی گولی ہوتی ہے 2-3 روپے کی, وہ جب میں کھا لیتا ہوں تو میرے جسم کے اندر تبدیلی آتی ہے, پین ختم ہو جاتا ہے, درد ختم ہو جاتا ہے, بخار اتر جاتا ہے. تو 30 دنوں کی بھوک اور پیاس اور اللہ کی طرف متوجہ رہنے کے بعد اگر میرے اندر تبدیلی نہیں آئی تو گویا رمضان نے اثر نہیں کیا. اور رمضان کا اثر انداز ہونا چاہیے. بدقسمتی ہے, بدقسمتی ہے. اور اس کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حضرت جبریل نے بددعا کی, رسول اللہ نے آمین فرمائی. تو ہمیں کثرت کے ساتھ اس ماہ سے فائدہ حاصل کرنا چاہیے. صحیح. اچھا, کچن کا ایک طرح چکر لگا کے آئے. میرے خیال میں آج ڈش وغیرہ چیک کرتے ہیں کہ کون سی بن رہی ہے. اوور ٹو یو عریج, ذرا بتائیے آج کون سی ڈش بنا رہی ہیں؟ جی بہت شکریہ. آج ہمارے کچن میں تیار ہو رہی ہے زبردستی, صحت کے لیے بہت زیادہ مفید فریش فش میلنیز ہم تیار کر رہے ہیں. اچھا, عمومی طور کے اوپر جو ہم فش کھا رہے ہوتے ہیں اس سے بہت زیادہ ڈیفرنٹ ہے. ڈیفرنٹ کیوں ہے, اس کو کس طرح سے آپ نے میرینیٹ کرنا ہے. جو ہمارے پاس اس وقت فش موجود ہے اس کی میرینیشن میں ہم نے جو ڈیفرنٹ ساسز ڈالے ہیں, میں جلدی سے آپ کو وہ بتا دیتی ہوں. اس میں ٹومیٹو ساس ہے, سراچا ساس ہے, چلی ساس ہے, ساتھ ہی ساتھ ہم نے لیمن کے سلائس اس کے اندر ڈالے ہیں, اور ٹومیٹو کے سلائس بھی اس کے اندر موجود ہیں. جو ریسیپی کارڈ ہے ہمارے ناظرین کے لیے اسکرین پر آ رہا ہے. امید ہے کہ آپ نے انگریڈینٹس جو ہیں وہ نوٹ کر لیے ہیں. باقی جو انگریڈینٹس ہمیں چاہیے ہیں وہ ہمیں چاہیے لہسن بہت زیادہ کوانٹٹی میں چاہیے ہوگا, کیونکہ ہم نے فش کو جب تیار کرنا ہوتا ہے تو ایک پرٹیکولر قسم کی اسمیل ہوتی ہے جس کو ہم نے ختم کرنا ہوتا ہے. وہ کس طرح سے اور طریقوں سے ختم ہو سکتی ہے وہ ہمیں آخر میں شیف نعمان بتائیں گے. لیکن ہمیں سن ڈرائیڈ ٹومیٹوز چاہیے ہوں گے, ساتھ میں ہمیں کچھ ویجیٹیبلز چاہیے جس میں زکونی ہے, پاسلے ہے, کالی فلاور ہے, ساتھ کوکمبر ہے, اور ہم نے شامل کیے ہیں اس میں چیری ٹومیٹوز. اور ہم اس کو سرو کریں گے فرائز کے ساتھ. باقی کس طرح ہم اس کو تیار کرتے ہیں آپ کو بتاؤں گی آخر میں. بہت شکریہ عریج, تھینک یو ویری مچ. سن ڈرائڈ ٹومیٹوز کا بھی اردو ترجمہ بھی آپ سے ہم پوچھیں گے, ٹھیک ہے, یہ آپ نے تیار کر کے رکھنا ہے. اچھا جی, میں نے آپ سے کہا تھا ہماری ایک بہت ہی اسپیشل گیسٹ جو ہمیں لاہور سے جوائن کر رہی ہیں ان پرسن, وہ آئی ہیں ٹریول کر کے اسپیسیفکلی ہماری ٹرانسمیشن میں شرکت کے لیے. پرائڈ آف پرفارمنس ہے, بہت سا سوشل کام کرتی ہیں, بٹ ایسڈ برنٹ وکٹمس کے حوالے سے ان کی خاص کاوش ہے, اور اسی حوالے سے انہیں تمغہ حسن کارکردگی بھی دیا گیا. مسرت مصباح ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈیپلیکس اسمائل اگین کی روح رواں ہیں. ڈیپلیکس ہاؤس آف ڈیپلیکس بیوٹی سیلون بھی ہیں پورے پاکستان میں, ان کو بھی اون کرتی ہیں. السلام علیکم مسرت باجی. ویلکم ٹو دی شو. ہم پیار سے مسرت باجی کہتے ہیں, تو ہم بہت شکریہ آپ آئیں, اسی لیگیسی کو کیری فارورڈ کریں. بہت شکریہ. اچھا, زیادہ بار بار باجی نہ کہیے گا, عمر کا کچھ آ جائے گا. اچھا, آپ کیسا کہتے ہیں کہ ینگ خاتون جاگ جاتی ہیں. بالکل بالکل بالکل. ماہ صیام کیسا گزر رہا ہے آپ کا, روزے کیسے گزرے؟ بہت اچھے, اور موسم بھی اچھا رہا نا. تو ویسے بھی ہمارے گھر میں تو رمضان جو ہے نا وہ ایک جشن ہوتا ہے, ایک ایسا مہینہ ہوتا ہے اس میں بچہ بڑا بوڑھا, میں اپنی کی بات نہیں کر رہی ہوں, تو ہم سب لوگ جو ہیں وہ بہت احترام کے ساتھ, بہت خوشیوں کے ساتھ مناتے ہیں, کیا افطاری اور کیا سحری.
صحیح. माशाल्लाह. अच्छा बाजी, माह सियाम की जो हमारी ट्रांसमिशन है रमज़ान पाकिस्तान से, हम कोशिश करते हैं कि ऑब्वियसली रिलीजियस स्कॉलर्स भी होते हैं और उसके साथ साथ वो तमाम मुमताज़ शख्सियात जिन्होंने माशरे के लिए या सोसाइटी के लिए जो उनकी कंट्रीब्यूशन है, पाकिस्तान के लिए जिनकी कंट्रीब्यूशन है, हम उन्हें भी बुलाते हैं और उनसे हम चाहते हैं कि वो शेयर करें अपनी अचीवमेंट्स ताकि लोगों को इंस्पिरेशन मिले. बिल्कुल. आपने ब्यूटी बिज़नेस से शुरू किया जो कि एक कमर्शियल वेंचर था, और फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते हुए आपने सोशल वर्क की तरफ कदम रखा और फिर आपने स्माइल अगेन फाउंडेशन की बुनियाद रखी और उसमें एसिड बर्न विक्टिम्स जो कि हमारे माशरे का एक बहुत अच्छा चेहरा नहीं है, एक इंस्टेंसेस इस तरह के होते हैं जो कि हैं प्रेवलेंट हैं, उसके अगेंस्ट आपने काम करना शुरू किया. आपने बहुत सी लड़कियों का इलाज भी कराया और एक मैं चाहूँगा इससे पहले कि इस पर आप बात करें, एक छोटी सी रिपोर्ट हम अपने व्यूज़ के साथ शेयर करते हैं. उससे मैं चाहूँगा स्माइल अगेन के हवाले से आप कुछ बताइएगा. ज़रूर. स्माइल अगेन यानी दोबारा मुस्कुराइए, तो ये क्या कॉन्सेप्ट था इसके पीछे, इस ऑर्गेनाइजेशन के पीछे, और अब तक क्या किया है आपने इसमें? इसके ऑर्गेनाइजेशन के पीछे तो ज़ाहिर है कि दो चीज़ें ही आ सकती हैं. एक तो अल्लाह की खुशनुदी हासिल करना, दूसरा अल्लाह की मखलूक के लिए अगर मुझे मौका मिला है तो मैं क्यों ना करूं. ये सिलसिला अब 20 साल हो गया है जब से शुरू हुआ है. और हम करते क्या है कि अगर खुदा न खास्ता किसी बच्ची के ऊपर तेज़ाब फेंक दिया या मिट्टी का तेल छिड़क के जला दिया या कोई हादसाती तौर पे, कहते तो हादसाती हैं, बाद में पता चलता है कि वो भी एक वाक़या कुछ और था, उन बच्चियों को आइडेंटिफाई करके उनका इलाज शुरू करते हैं. 100 सर्जरीज़ होती हैं पूरे साल में. एक पेशेंट की? नहीं, 100 पेशेंट्स की सर्जरीज़ होती हैं. तो इस वक्त मेरे पास 856-57 बच्चियाँ हैं, बच्चे हैं, कुछ लड़के भी हैं. हर लड़की और हर लड़के की जो इलाज का सिलसिला होता है उसमें एक पेशेंट को तकरीबन 30, 35, 40 ऑपरेशंस की ज़रूरत होती है. तो वो सिलसिला फिर लंबा ही चलता है. लेकिन जैसे ही मुझे महसूस होता है कि अब उनकी आँखों का ऑपरेशन हुआ और उनकी बीनाई बाकी है, या गर्दन जुड़ी हुई थी वो खुली तो वो अपनी गर्दन मोड़ सकती हैं, या हाथ टेढ़े हैं तो ऑपरेशन के बाद वो खुल गए, तो फिर हम उनको कोई ना कोई हुनर सिखाने की तरफ लेकर आते हैं. जैसे आपने देखा कि बच्चियां जो हैं वो रिक्शा भी चलाती हैं, बाइकियाँ भी बन गई हैं, ठेली भी लेके चलती हैं, अपने सामान बेचती हैं, ब्यूटी पार्लर में भी काम करती हैं. ये तमाम चीज़ें सिखाने का मकसद ये होता है कि ये बच्चियाँ दोबारा से फ़ाल हो जाए, यानी माशरे का फ़ाल हिस्सा बन जाए और अपनी कंट्रीब्यूशन करें. अच्छा मुसर्रत साहिबा, मैं चाहूँगी अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं इस बात से और ये बताएं नाजरीन को कि यूजुअली कमर्शियल जो बिजनेसेस हैं, स्पेशली आई एम टॉकिंग अबाउट द ब्यूटी सैलून्स, तो वो खूबसूरत चेहरों को खूबसूरत बना रहे हैं, साफ़ चेहरों को खूबसूरत बना रहे हैं. आपका सिर्फ ये बिज़नेस था ही, लेकिन ये सोच रखना कि ये जो एसिड विक्टिम्स हैं इनके चेहरों को भी खूबसूरत बनाना है, मुकम्मल करने की कोशिश करनी है और फिर इनको हुस्न भी देना है. तो ये अप्रोच उस अप्रोच के साथ पैरेलल कैसे आई? वो चेहरे जो माशरे के चंद नासूरों ने बिगाड़ दिए, उनको दोबारा संवारना मुश्किल है, क्योंकि जो हमारे माशरे का रवैया है ना, वो और जो मेंटालिटी है उसको बदलने में बहुत वक्त लगेगा. सबसे पहले तो ये कि ये होना ही नहीं चाहिए. ये प्रोगेटिव तो बहरहाल किसी इंसान का नहीं है कि वो अल्लाह की मखलूक को सज़ा देने के लिए उसको जला दे
मतलब जलाने का तो अल्लाह ताला मुझे तो बचपने से इसी तरह डराया गया होता है ना ऐसे, तो हमें इख्तियार सिर्फ अल्लाह करीम को है। जी बेशक, तो हमें सबसे पहले तो ये कि वो जो माशरे की जो सोच है, मेंटालिटी है, वो बदलना चाहिए। उसको बदलने के लिए जहाँ तालीम का फुकदान मुझे नज़र आता है, वहाँ पे मुझे मज़हब से दूरी भी नज़र आती है, क्योंकि जो वजह होती है ना इनकी कि बेटियां क्यों ज़्यादा पैदा हो रही हैं, या मैं किसी से उससे शादी नहीं करोगी तो मेरे से नहीं करोगी, यू नो दैट अना का मसला, जहेज़ के बारे में, जायदाद के हवाले से कुरान मजीद में एक एक चीज़ इतनी वाज़ेह है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्वा हुस्ना को देखें, आपको एक एक चीज़ नज़र आती है। हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा का क्या मुकाम था, अपनी जगह से उठना, बेटी थी उनकी, उनको क्या जहेज़ दिया। या अगर किसी मर्द को तलाक का हक हासिल है तो औरत खुला भी ले सकती है, अपनी पसंद की शादी का इजहार कर सकती है और उसको इजाज़त है। कितने ही वाक़े हैं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में, यहाँ तक था कि अगर एक खातून जब आई और उन्होंने कहा मैं अपने मियाँ के साथ रहना नहीं चाहती क्योंकि मुझे उसका चेहरा पसंद नहीं है, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाज़त दी। तो ये तो हमारा मज़हब 1400 साल पहले औरत को वो बता रहा है जो हम आज के ज़माने से लाइक मिसालें देते हैं ना कि इंटरनेशनल वुमेंस डे बनना चाहिए। व्हाट इंटरनेशनल वुमेंस डे? खतीजा तो ज़हरा की, आप फातिमा तो ज़हरा की बात कर लें, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की बात कर लें, हज़रत आयशा की बात कर लें, हज़रत ज़ैनब की बात कर लें, ये सारे के सारे एम्पावर्ड ख़वातीन थी हमारे मज़हब की। बिल्कुल, हमें क्यों उनके बारे में हमारा नहीं मज़हब बताया? देता है, बिल्कुल मज़हब देता है। ख़वातीन को भी दीन इस्लाम ने रहने के लिए आज़ादी के हुकूक दिए हैं और उसमें उनकी पसंद और नापसंद का अमल दखल शामिल है जी, उसकी इजाज़त है रसूलुल्लाह ने दी है। उनकी पहली अहलिया तिजारत करती थी, काम करती थी, कारोबार करती थी, उम्र में बड़ी थी, ठीक है ना, उस वक़्त भी वो एक एम्पावर्ड वुमेन थी, उन्होंने खुद रिश्ता दिया था। हमारे यहाँ तो अगर बच्ची ये कहे कि मुझे वो बच्ची पसंद है, मुझे उससे या मेरी उससे शादी ना करें, वो मुझसे 40 साल बड़ा है, तो या तो उसको बंद कर दिया जाता है, चुप करा दिया जाता है, या वो आदमी जो है वो कहता है तुम्हारी मजाल, या तुम मुझे इनकार करे। अना का मसला बन गया। हाँ, वो अना का मसला और तेज़ाब फेंक दिया। तो ये जो 56 लड़कियों की आप बात कर रही हैं, ये सब के सब बताए ये गए कि एक्सीडेंट है और निकली कोई ना कोई नहीं, 856 नहीं, जिनको आप कह रही हैं ना स्पेसिफिक, आपके पास जितनी खवातीन हैं, मुझे नहीं समझ में आया। पेशेंट्स की बात करिए कि इस वक्त करंटली आपके पास कितने पेशेंट्स हैं? 856। ओके, ठीक है, तो उसमें ये है कि उनका इलाज जारी है, उसमें वो बच्चियां भी शामिल होंगी जो शायद 15 साल पहले मेरे पास आई हैं, क्योंकि इलाज तो उनका चलता ही रहता है, कॉन्स्टेंटली चलता है, मतलब इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं है, आप ये कहना चाह रहे हैं? वो बेचारियां कभी वैसी होती हैं, और ये एक तो बाजी ये कोई स्पेसिफिक इंसिडेंट हुआ जिससे आपका माइंड चेंज हुआ? क्योंकि ऑब्वियसली आप तो एक बिजनेस पर्सन थी, आप कर रही थी एंड यू आर डूइंग वेरी वेल, तो ये किस तरह से इस तरफ कैसे राग़िब हुई आप? सो मुझे अफसोस है फ़ारूक अपने ऊपर, अपनी ज़िंदगी पे, कि मुझे इतने अरसे के बाद जो है वो कोई नेकी की इतनी मजबूत नेकी करने का अल्लाह ताला ने मौका दिया। और वो बच्ची जो मेरे पास आई थी, उसके आने का मकसद जो था वो ये था कि मैं जलेबी मुझे आप मेकअप से ठीक कर दें। मैं मेकअप से नहीं ठीक कर सकती थी, लेकिन उसके आने से मेरी ज़िंदगी ज़रूर बदल गई। जहाँ मैंने अपने अल्लाह से गिड़गिड़ा के माफ़ी मांगी कि मैं कितनी सतही और ऊपरी बातों के ऊपर खुश होती थी, इसको खूबसूरत कर दिया, वहाँ पे मैंने अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा किया कि उसने इस काबिल समझा कि मैं उसकी मखलूक के लिए कुछ कर सकूं। और जो सच बात है वो ये कि अल्लाह ताला हर एक को नेकी करने का मौका देता है, बेशक। और अगर आपको मौका मिले और अगर आप ये सोच लें अच्छा मैं कल कर लूँगी या मैं बाद में सोचता हूँ, तो आपने वो मौका गंवा दिया। तो आप तो कारोबार अपने अल्लाह के साथ करें। मेरा कारोबार जो था वो भी मैं समझती हूँ शायद इन बच्चियों की वजह से कहीं ज़्यादा हो गया है। मैं जब उनके लिए कलेक्ट करती, शुरू की बात है, तो मैं कहती थी अल्लाह मियाँ मुझे 2 दुल्हनें और दे दें तो इसका इलाज हो जाएगा, इसका ऑपरेशन बहुत महंगे होते हैं। तो अल्लाह ताला 4 दे देता था और एक बच्ची का इलाज का सिलसिला शुरू हो जाता था। फिर
बहन भाई, माँ बाप, अजीज़ व अकारिब, क्लाइंट्स, ये सारे लोग जो हैं वो उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता जो है इस बात को अच्छा इनिशिएटिव हो तो हर बंदा चाहता है कि उसका शुक्र हिस्सा है, बने। अल्हम्दुलिल्लाह। ज़बरदस्त। अल्लामा नसीर, आपसे जानना चाहूँगा सर, माह सियाम में फ़र्ज़ी इबादत तो हम सब करते हैं, कुछ नफली इबादत के हवाले से बताएं, वो कौन सी हैं जो जिन पे हमें फ़ोकस रखना चाहिए? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नफली इबादत के मुतल्लिक़ बुखारी शरीफ की एक रिवायत है, जहाँ फ़राइज़ की अदायगी हमारे लिए ज़रूरी है, वहाँ नफली इबादत जो हैं वो हमारे लिए बुलंदी दराजात का ज़रिया हैं, अल्लाह के क़ुर्ब का ज़रिया बनती हैं। वो मुख्तसर सी रिवायत में उसको सहारा लूँगा। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब बंदा मोमिन नवाफिल पढ़ कर अल्लाह ताला के इतना करीब हो जाता है कि अल्लाह ताला उसकी आँखें बन जाता है जिनसे वो देखता है, अल्लाह ताला उसकी ज़ुबान बन जाता है जिससे वो बोलता है, अल्लाह उसके हाथ बन जाता है जिनसे वो काम करता है, अल्लाह उसके पाँव बन जाता है जिनसे वो चलता है। वला इन सअलनी लऊतियन्नहु वला इन इस्तआज़नी लऊइज़न्नहु, वो जो अल्लाह से सवाल करता है फिर अल्लाह उसको वो अता कर देता है, और जब मदद तलब करता है तो अल्लाह उसकी मदद भी कर देता है। तो माह सियाम में जहाँ हमें दीगर महीनों में अल्लाह ताला सवाब अता फरमाता है, एक नफल पढ़े तो उसमें एक नफल का सवाब मिलता है, तो माह सियाम में अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया, आप माह सियाम में एक नफल अदा करेंगे, अल्लाह आपको फ़र्ज़ के बराबर सवाब अता फरमाएगा। जहाँ एक फ़र्ज़ अदा करेंगे वहाँ 70 फ़राइज़ का आपको सवाब अता किया जाएगा। और इसी तरीके से जहाँ आप दिगर इबादात करते रहेंगे वहाँ नफली इबादात में सदका खैरात है, और कसरत के साथ सदका खैरात करें। इसमें बहुत सारे फ़ुकरा, यतीम और बेवा लोग ऐसी होती हैं। हमारे अब फ़ी ज़माना देख लीजिए कि ऐसा टाइम है कि किसी घर में अफ्तार करने के लिए एक खजूर तक नहीं है, और कहीं बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने दे रखा है। तो माह सियाम पूरा दिन भूखा प्यासा रहकर हमें शाम को ये बात बताता है कि जिस तरह तूने पूरा दिन भूखे प्यासे गुजारा है, मुमकिन है कि कोई और मुसलमान भी हो, वो भी पूरा दिन क्या कितने दिनों से भूखा प्यासा हो, तो उसका भी ख्याल रख ले। तो सबसे बेहतरीन चीज़ ये है कि आप माह सियाम में किसी को रोज़ा अफ्तार करवा दें। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब बंदा मोमिन किसी को रोज़ा अफ्तार करवाता है तो अल्लाह ताला उसको उतना ही सवाब अता फरमाता है जितना रोज़ादार को अल्लाह ताला सवाब अता फरमाता है। अब रोज़ादार को कितना सवाब मिलता है, वो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने बहुत सारी जगहों पर इरशाद फरमा दिया, मन सामा ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो बंदा मोमिन अल्लाह के लिए ईमान और इहतिसाब के साथ रोज़ा रखता है, उसकी हालत ये होती है गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी के सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। माशाअल्लाह। अब इससे बढ़कर और क्या होगा। ना आपने रोज़ा रखा, ना आपने भूख प्यास बर्दाश्त की, ना आपको गर्मी की शिद्दत महसूस हुई, ना आपको सर्दी ने आकर उसकी शिद्दत आपको महसूस हुई, सिर्फ फ़कत एक खजूर के दाने से। और फिर अल्लाह के नबी के सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, अगर किसी के पास रोज़ा अफ्तार करवाने के लिए कुछ नहीं है तो फिर वो क्या करेगा। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक खजूर से कर ले। या रसूलल्लाह, एक खजूर भी नहीं है। कहा एक दूध के उस प्याली से कर ले। या रसूलल्लाह, दूध भी नहीं है। कहा एक पानी के घूंट से पिला दे, फिर भी अल्लाह उसको उतना ही सवाब अता फरमाएगा। और जो अगर किसी को सैर होकर खाना खिलाएगा, तो मैं अल्लाह का हबीब ये कहता हूँ कि कल क़यामत वाले दिन मैं हौज़े कौसर से उसको सैराब फरमाऊँ। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। काजी किफ़ायतुल्लाह साहब, आपकी जानिब आएंगे। एक बहुत अहम सवाल मैं आपसे करने जा रही हूँ, जो कि मेरा और इस डिस्कशन में मौजूद हर शख्स का और कैमरे के उस पार देखने वाले हर शख्स का ये सवाल है। हम अल्लाह को राज़ी करते हैं कुरान पढ़ के, नमाज़ पढ़ के, कुरान पाक की तिलावत करते हैं तफसीर के साथ, तजवीद के साथ, लुग़न के साथ, और पूरी कोशिश करते हैं कि हमसे कोई गलती ना हो। लेकिन जब बात आती है हुकूकुल इबाद की, तो हम इस चीज़ को थोड़ा सा बलाए ताक रख देते हैं कि मैं और मेरे रब के दरमियान में जो हुकूक हैं कि मैंने अपना रब राज़ी करना है, और राज़ी करने वाले रास्ते में इतना हम दूर निकल जाते हैं कि हमारे आसपास जो लोग मौजूद हैं, जो हमारे अपने खून के रिश्ते हैं, अहलो अयाल हैं, हमारे दोस्त अहबाब हैं, चाहे वो मोहल्ले वाले हैं, कोई भी है, कोई भी दूसरा फ़र्ज़ जो हमारे साथ मौजूद है, हम उसे भूल जाते हैं।
آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا اپنی ذات سے، گفتگو سے، اٹھنے بیٹھنے سے، طریقے سے، سلیقے سے، کیا معاملات معاشرت سے رب راضی ہوتا ہے؟ حقوق اللہ کے بعد حقوق العباد کا ذکر آتا ہے۔ اللہ کریم نے قرآن کریم میں حقوق العباد کو مختلف مقامات پر مختلف انداز سے بیان فرمایا، جسے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی احادیث میں اس کی وضاحت فرمائی ہے۔ حقوق العباد کو اللہ کریم نے فرمانا ہے کہ میں نے معاف نہیں کرنا، ان بندوں نے معاف کرنا ہے۔ جن کا وہ حقوق اللہ میں سب سے بڑا حق یہ ہوتا ہے انسان کو اللہ نے جان دی ہے، یہ بندہ اللہ کے نام واپس لوٹا دے۔ جسے کہا گیا جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ لیکن حدیث میں آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یغفر الشہید الذنوب کلہ الا الدین، جو شہید ہونے والا ہے اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں لیکن قرض معاف نہیں ہوتا۔ اب قرض سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ میں نے کسی کے پیسے دینے ہیں، قرض سے مراد وہ تمام حقوق ہیں جو میں نے حقوق العباد کے اندر دبا رکھے ہیں۔ بہن کا حق ہے، ماں کا حق ہے، پڑوسی کا حق ہے، بھائی کا حق ہے، والدین کے حقوق ہیں، اولاد کے حقوق ہیں، دوسری مخلوقات کے حقوق ہیں۔ ان تمام کو دبانا، یہ اللہ کریم قیامت کے دن فرمائیں گے پہلے ان سے معاف کراؤ پھر میں معاف کروں گا۔ میں نے تو یہ معاف کرنا ہے کہ میں نے تمہیں جسمانی طور پر قوت اور طاقت عطا کی تھی، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، تجھے نیکی کرنے کی اور گناہ کرنے کی طاقت میں نے دی تھی، یہ میں نے معاف کرنا ہے۔ لیکن جس بندے کے ساتھ، جس پڑوسی کے ساتھ، جس انسان کے ساتھ، حتیٰ کہ کسی کافر کے ساتھ بھی تو نے زیادتی کی ہے، وہ اس سے تو نے معاف کرانا ہے۔ دین اسلام نے تو ہمیں یہ سکھلایا ہے کہ تم جانوروں کے ساتھ بھی زیادتی نہیں کر سکتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ کرام جب غزوات کے لیے اور سرایا کے لیے اور جنگوں کے لیے نکلا کرتے تھے تو اللہ کے پاک پیغمبر انہیں ہدایات فرماتے تھے کسی بوڑھے پہ ہاتھ نہیں اٹھانا، جو غیر فوجی ہے اس پر ہاتھ نہیں اٹھانا، عورتوں پر ہاتھ نہیں اٹھانا، بچوں پر ہاتھ نہیں اٹھانا، درختوں کو نہیں کاٹنا، فصلوں کو نہیں اجاڑنا، کسی کے گھروں کو تباہ نہیں کرنا، مسمار نہیں کرنا۔ یہ ساری چیزیں حقوق العباد میں آتی ہیں۔ اور اللہ کے پاک پیغمبر نے ارشاد فرمایا اگر تم نے کسی بندے کے، میں مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں، 10 پیسے بھی دینے ہیں تو قیامت کے دن میں پہلے کہوں گا اس سے معافی مانگو، اس سے معاف کراؤ، اور اگر وہ معاف نہیں کرتا تو اپنی نیکیاں دیکھ کر اس سے معافی لو، اور اگر تیرے پاس اتنی نیکیاں نہیں ہیں کہ اس کو نیکیاں دے کر تو معافی لیتا ہے تو اس کے گناہ تیرے کھاتے میں ڈال دیے جائیں گے۔ جب وہ کلیئر ہو جائے گا کھاتا، اس کے بعد میں اللہ معاف کروں گا۔ تو حقوق العباد کی بھی اللہ کریم نے اس قدر تاکید فرمائی ہے، اور قرآن کریم میں اللہ نے حقوق العباد میں سب سے بڑا جو اللہ نے حقوق میں بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، سب سے پہلے اپنا حق بیان کیا اور اس کے بعد والدین کے حقوق کو بیان کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احادیث میں فرمایا کہ سب سے بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے، پھر اس کے بعد حقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ اپنی اولاد کے حقوق بھی ادا کیا کرو۔ یا رسول اللہ ان کے حقوق کیا ہیں؟ تو اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا انہیں جینے کا طریقہ سکھلاؤ، رہنے کا طریقہ سکھلاؤ، ڈھنگ سکھلاؤ، اور کس طرح انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے، الیک سلیک کرنی ہے، حقوق کو ادا کرنا ہے۔ ہم کہتے ہیں وصیت اولاد کے کہ والدین نے ہمارے حقوق ادا نہیں کیے، اور والدین کہتے ہیں کہ اولاد نے حقوق ادا نہیں کیے۔ اسی لیے اللہ کے پاک پیغمبر نے دونوں کو وضاحت کے ساتھ ارشاد فرمایا کہ صرف تم والدین کے حقوق نہ دیکھو، اولاد کے بھی حقوق ہیں جو سب سے پہلے والدین نے ادا کرنے ہیں، پھر اولاد نے والدین کے حقوق یہیں سے بات ہم ناظرین دوبارہ شروع کریں گے۔ بہت ہی اچھی گفتگو جاری ہے، بہت ہی اہم موضوع اس وقت جاری ہے۔ لیکن اس وقت ہمیں لینی ہے ایک نیوز بریک۔ بالکل، آپ نے جانا کہیں نہیں ہے، اسٹے ٹیون، ویل بی رائٹ بیک۔ رمضان پاکستان، ناظرین کرام، رمضان پاکستان کی خصوصی افطار ٹرانسمیشن میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ جی جناب، میں ہوں سید فاروق حسن، رافع عوان میرے ساتھ موجود ہیں، اور مسعد مصباح سے ہم گفتگو کر رہے تھے۔ مصباح جی، یہ بتائیے کہ
یہ جو آپ ایسڈ برن وکٹمس کو سپورٹ کرتی ہیں ان کی ٹریٹمنٹ کے لیے، تو بڑی ایکسپینسو ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، چیلنجز بھی بہت آئے ہوں گے جب آپ نے یہ کام شروع کیا ہوگا، اب تک آتے ہوں گے. کیا کوئی ایسا سینٹر بھی ہے حکومت کا جہاں پہ یہ ایسڈ برن وکٹمس جا سکتے ہیں، یا انہوں نے بس آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ اگر کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو تو آپ کے پاس آتے ہیں؟ اور کیا آپ کو کوئی گورنمنٹ کی سپورٹ بھی رہتی ہے؟ گورنمنٹ کی سپورٹ جو ہے وہ تو تمغہ امتیاز اور تمغہ حسن کارکردگی اور اسٹیپ اپریسیشن کے طور پر اپریسیشن کی شکر الحمدللہ وہ بھی اپریشیٹ کر رہے ہیں. ایسا کوئی سینٹر نہیں ہے جو کہ پرٹیکولرلی اس چیز کو آگے لے کے چلے. برن سینٹرز ہیں کچھ حکومت کے، لیکن سہولیات اتنی اچھی نہیں ہیں. لیکن جو کچھ بھی ہے ڈاکٹرز آر امیزنگ، ڈاکٹرز بہت اچھے ہیں. سو آپ یہ لوکل ڈاکٹر سے جاتی ہیں یا آپ نے بتایا تھا کہ مطلب کہ اٹلی سے بھی ڈاکٹرز آتے ہیں ٹریٹمنٹ کے لیے؟ اب تو کچھ حالات ہمارے ملک کے ایسے نہیں رہے کہ کوئی باہر سے آتا ہو، یہیں سے لوگ جا رہے ہیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ ہمارے اپنے ڈاکٹرز بہت اچھا کام کرتے ہیں اور اینڈ دے سپورٹ اس. وہ اپنی فیس نہیں لیتے، لیکن جو ہاسپٹل میں جو اخراجات آتے ہیں وہ تو اوبویسلی دینے پڑتے ہیں دوائیوں کے اس طرح سے. سو جتنے بھی لوگ ہیں وہ اپنے زکوٰۃ، صدقات، فطرانے اور پورا سال دے سکتے ہیں جو مدد کے لیے وہ کرنا چاہیں. مطلب یہ میں تو سمجھتی ہوں کہ خالی میں مانتی ہوں کہ رمضان میں ہر نیکی جو ہے وہ کئی گنا بڑھ کے ملتی ہے، لیکن آپ جو ہے وہ بعد میں بھی نیکی کرتے رہے، اللہ تعالیٰ آپ کی نیت دیکھ رہا ہے نا، تو وہ ضرور اس میں آگے بھی بڑھے گا. صحیح. اچھا، اور یہ آپ ایک بات کر رہے تھے، بلکہ مولانا صاحب بھی ہیں، ان سے بھی پوچھنا چاہوں گا. مولانا صاحب یہ بتائیے کہ یہ تمام وہ معاشرے کے ناصور یا وہ افراد جو اس طرح کی حرکتوں میں ملوث ہوتے ہیں، جو کسی انسان پہ ظلم صرف اس لیے کرتے ہیں کہ اپنی انا کو وہ تسکین پہنچا سکیں، اس حوالے سے کیا حکم ہے اسلام میں؟ اصل میں وقت بہت مختصر ہے. میں گزارش اتنی کرنا چاہتا ہوں کہ آبادی ہماری بڑھ رہی ہے. آپ جس شہر کا بھی رخ کریں گے جگہ نہیں ملے گی. آبادی بڑھ رہی ہے، انسانیت کم ہو رہی ہے، انسان کم ہو رہے ہیں. آپ کو بالکل دیکھنے کو بھی کوئی انسان بہت کم نظر آئیں گے. یہ باجی صاحبہ ہیں یا آپی صاحبہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان جیسے لوگوں کو اس دنیا میں مزید عمر دراز سے نوازے اور ان کی عمروں میں برکت عطا فرمائے جو انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. میرے سمیت ہر بندہ جب صبح ہم گھر سے نکلتے ہیں تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ میں نے آج کس کس سے کیا کیا فائدہ لینا ہے. یہ انسانیت نہیں ہے. اللہ کے پاک پیغمبر نے ارشاد فرمایا خیر الناس من ینفع الناس، تم میں سے بہتر وہ ہے جو صبح جب گھر سے نکلے تو وہ یہ دیکھے میں نے آج کس کس کو فائدہ پہنچانا ہے. ایسے بہت لوگ آپ کو کم ملیں گے. ہم یہی کہتے ہیں مجھے کہاں سے فائدہ ملے گا، مجھے کہاں سے نفع ملے گا. مسرت صاحب کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جب یہ حادثات یا واقعات ہو جاتے ہیں تو ایسے بچیوں کو کس طرح سے تسلی دی جائے، کیونکہ ان کے ساتھ بہت برا ہو گیا. ان کے لیے باجی صاحبہ یہ بہت بڑا امتحان ہے، اور خدا نخواستہ اگر ان کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ یہ عذاب ہے تو یہ غلط فہمی ہے. اس لیے کہ عذاب اور ثواب اس دنیا میں نہیں ہوگا. عذاب اور ثواب کے لیے ہم سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں مالک یوم الدین، وہ بدلے کا دن آخرت میں آئے گا، اس میں اللہ عذاب اور ثواب دیں گے. کئی بچے پیدائشی طور پر معذور ہوتے ہیں، انہوں نے کون سا گناہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ساری زندگی ایگزامینیشن حال ہے، امتحان ہے. ان کے لیے بہت بڑا یہ امتحان ہوتا ہے جو اس حال سے گزرتے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر وہ کلمہ پڑھنے والے ہیں، اللہ پر یقین رکھنے والے ہیں، رسول اللہ کی رسالت اور قیامت کو مانتے ہیں، تو جس بھی تکلیف سے گزر رہے ہیں ان کی تکلیف کا ایک ایک سانس ان کے لیے ایسا بدلہ بن جائے گا کہ قیامت کے دن اللہ انہیں بغیر حساب کتاب کے جنت عطا فرمائیں گے. اور جو ایسا کرتے ہیں انہیں صبر کرنا چاہیے، اور جو ایسا کرتے ہیں وہ درندے ہیں، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خالدین فیہا ابدا. اب اس لیے میں نے کہا تفصیلات کا وقت نہیں ہے. من احیاہا فکأنما احیا الناس جمیعا، جو ایک انسان کو صحت بخشواتا ہے اللہ کی طرف سے علاج کے ذریعے، یا جس طرح آپ ان کی ٹریٹمنٹ کرتی ہیں، یہ گویا پوری انسانیت کی خدمت کر رہی ہیں. اسی طرح جو ایک انسان کو قتل کرتا ہے ناحق، اسے دکھ دیتا ہے، اس کی آنکھ نکال لیتا ہے، زبان کاٹ دیتا ہے، اس پر تیزاب پھینکتا ہے، تو اللہ کے پیغمبر کے فرمان کے مطابق اور قرآن کریم کی آیت مقدسہ کے فرمان کے مطابق
وہ تمام انسانیت کا قاتل ہے، وہ ہمیشہ جہنم میں جلتا رہے گا۔ اس لیے ایسے لوگوں کو کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ آپ ہمیشہ ان کے علاج کے ساتھ ان کو حوصلہ دلائیں اور ان کو یہ بتائیں کہ یہ عارضی زندگی ہے، عیاشی کرنے والے کی بھی گزر جائے گی، دکھ والے کی بھی گزر جائے گی، لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ آخرت کے اندر وہ ہمیشہ کی زندگی کے اندر ایسا سکون عطا فرمائیں گے کہ دوسرے لوگ اس دن دیکھ کر حسرت میں پڑے رہیں گے کہ کاش یہ تکلیف دنیا میں ہمیں ملتی اور آج ہم بغیر حساب کتاب اچھا مولانا کے صاحب، جنت یہ میں چلے بھی جائیں۔ آپ سے جاننا چاہیں گے، جیسے کہ مسرت بھی کہہ رہی ہیں کہ وہ لوگ جو نعوذ باللہ زمین پر ناخدا بن جاتے ہیں اور کسی کو تکلیف دینے کی کوشش کرتے ہیں، پھر جب زمانہ ان پر لان تان کرتا ہے تو وہ معافی بھی مانگ لیتے ہیں اور پھر تھوڑے دنوں کے بعد دوبارہ وہی چیز ریپیٹ کرتے ہیں، یعنی کہ معافی غلطی، یہ طور طریقہ کیا ہے؟ ان لوگوں کے لیے کیا بیان ہے قرآن پاک حقوق اللہ میں تو میں نے پہلے بھی گزارش کیا نا، اللہ نے معاف کر دینا ہے۔ حقوق العباد میں اب میں ایک بندے کو قتل کر کے 10 حج بھی کر لیتا ہوں تو اللہ معاف نہیں کریں گے، تو وہ ان بندوں نے معاف کرنا ہے جن کے ساتھ میں زیادتی کر رہا ہوں۔ اس لیے اس میں علماء کرام سے اس وقت کافی سن رہے ہوں گے، میں ان سے بھی کہوں گا کہ محراب و ممبر سے یہ آواز چلایا کریں۔ ہم اتنا تو کہتے ہیں آؤ دیوبندی بن جاؤ، آؤ بریلوی بن جاؤ، آؤ اہل حدیث بن جاؤ، آؤ اہل تشیع بن جاؤ، یہ بھی درس دیا کریں کہ آؤ انسان بن جاؤ۔ میں ان سے یہ دستبست عرض کروں گا اور معذرت کے ساتھ، معذرت خانہ انداز میں ان سے گزارش کروں گا کہ کبھی کبھی ممبر پر محراب پر کھڑے ہو کر یہ بھی آواز لگایا کرو، آؤ ہم انسان بن جائیں۔ اور شاہ صاحب میرے ذہن میں ایک شعر آ رہا ہے کہ آؤ کوئی ایسا مذہب چلائیں کہ مسلمان کو انسان بنائیں۔ ہم نے ان کو مسلمان تو بنا لیا، دیوبندی بھی بنا لیا، اہل حدیث بھی بنا لیا، اہل تشیع بھی بنا لیا، انسان نہیں بنایا، انسانیت کا درس نہیں دیا۔ اور اللہ بھی یہ چاہتے ہیں، حج کے اندر، نماز کے اندر، روزے کے اندر، قربانی کے اندر ہمیں انسانیت کا درس دیا جا رہا ہے۔ یہ زکوٰۃ کیا ہے کہ ایک جگہ دولت اکٹھی نہ ہو، یہ دولت عمراء سے لے کر غرباء میں تقسیم کی جائے۔ یہ کس لیے فضائل بیان کیے گئے کہ غریبوں کا روزہ افطار کراؤ؟ کس لیے کہا گیا کہ انسانیت کے اندر انسانیت کا درس آ جائے، اور ہم جب انسان بنیں گے تو انشاءاللہ یہ معاملات بھی صحیح ہو جائیں گے۔ یہ جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، جو غافل ہیں، یہ کس راہ پر، کس ڈگر پہ چلتے ہیں کہ کیا ان کے دلوں میں کفر لگے ہیں، ان کے دل نہیں لرزتے، ڈرتے اس نہیں، دور میں خوف سب زدہ سے نہیں زیادہ جو ضرورت ہے، اصل میں تو باجی ان کو نہیں آپ کو کہنا چاہیے، اس دور میں سب سے زیادہ جس بات کی ضرورت ہے وہ فکر آخرت کی ضرورت ہے۔ میرے سامنے اگر آخرت ہوگی، قبر ہوگی، تو میں کبھی بھی ایسے معاملات نہیں کروں گا جس سے انسانیت کے ساتھ ظلم ہو، زیادتی ہو۔ اسلام نے انسانیت کا درس دیا ہے، قرآن کریم نے انسانیت کا درس دیا ہے، رمضان نے انسانیت کا درس دیا ہے، اور اس رمضان کریم میں قرآن کریم نے جو اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں پاکستان کریم ملا ہے، یہ بھی اسی لیے ملا ہے کہ اس ملک کے اندر ہم انسان کو ایک عزت والی زندگی دیں اور اس کو یہ آزادی کے ساتھ رہنے کے لیے جو حق اللہ نے دیا ہے اس کے لیے یہ خطہ آزاد کرایا جائے۔ بہت سی باتیں ذہن میں ہیں، وسعت دل ہے بہت، وسعت صحرا کم ہے، اس لیے عرض کرنے یا تڑپنے کی تمنا کم۔ واہ کیا بات ہے، ہماری لائیو ٹرانسمیشن وقت بھی اوبیسلی محدود ہوتا ہے۔ نظر جی یہ بتائیے کہ یہ جو خواتین ہیں یا جن ایون مرد بھی آپ نے کہا جو ایسڈ برن وکٹمز آپ کے ساتھ ہیں، آپ نے کہا کہ انہیں آپ ری ہیبیٹیٹ بھی کرتی ہیں، مطلب انہیں آپ دوبارہ سے سیٹل ہونے میں مدد کرتی ہیں، تو جو ہنر سکھانا ہے یا ان کو کوئی چھوٹا موٹا کاروبار شروع کرنے کے لیے اگر کوئی فنڈنگ یا فائنانس چاہیے وہ بھی آپ پرووائڈ کرتی ہیں یا اس کے لیے اور مخیر حضرات ہیں جو مدد کرتے ہیں؟ نہیں، ہم اوبویسلی اپیل کرتے ہیں کہ کوئی بچی اگر پروفیشنل اس کی تعلیم کا وہ بہت مہنگا ہوتا ہے، جیسے کوئی ڈاکٹر بننا چاہتی ہے جی، تو وہ ہم اس کی نہیں کفالت اس طرح سے کر سکتے، تو ہم پھر ان کو اپیل کرتے ہیں اور کوئی نہ کوئی جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے اور ان کی مدد کرتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں میں یہ بہت ضروری ہے کہ ہمیں بہت سارے لوگ مل کے یا کوئی انڈیویجول مل کے ان بچیوں کو سہارا دیں، ان بچیوں کو ہاتھ پکڑیں، اور بہت سی دفعہ فرض کریں کہ میں اسکول کالج میں جاتی ہوں، وہاں پہ کیا بچے دیں گے، کیا اسٹوڈنٹس دیں گے، میں کہتی ہوں ٹائم دو، اور جب ان کے آپریشنز ہوتے ہیں، جب وہ ہاسپٹل میں ہوتی ہیں یا ہوتے ہیں، ان کے پاس جا کے آپ بتائیں تو صحیح کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں،
آپ کی تکلیف میں ہم Moral آپ کا support ساتھ- at least. جی ایموشنلی یہ ان کے ساتھ بہت ضروری ہوتا ہے. سو وٹ ایور دے وانٹ ٹو ڈو، اگر وہ کچھ سیکھنا چاہ رہی ہیں، کچھ پڑھنا چاہ رہی ہیں، اس میں ہر قدم قدم پر ہمیں سب کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اور الحمدللہ جو 100 سرجریوں کا ٹارگیٹ ہوتا ہے نا پورے سال کا، وہ ہم مکمل کر لیتے ہیں. ہم 40 ٹریننگ کرتے ہیں اور 20 لڑکیوں کو ان کا روزگار جو ہے وہ سیٹ کر کے دیتے ہیں. صحیح. تو یہ ماشاءاللہ سے نظام سلسلہ چل رہا ہے. اور دیکھیں جی نیکی کا کام ہے، آپ کی نیت اچھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں نیت پر ہے. اگر آپ کی نیت اچھی ہے، اور جیسے آپ بات کری تھی رافعہ کہ جو انسان کوئی غلط کام کرتا ہے پھر معافی مانگتا ہے پھر غلط کام، لیکن اس میں بھی میں وہی کہوں گا کہ نیت کا عمل دخل ہے. آپ کی نیت کیا ہے؟ اگر آپ سچے دل سے نیت سے معافی مانگتے ہیں اور پھر آپ سے غلطی ہو جاتی ہے پھر آپ معافی مانگ، لیکن اگر آپ ہیبیچول ہیں اور آپ کر ہی اسی لیے رہے ہیں کہ اچھا چلو میں ابھی کر لیتا ہوں غلط کام اور پھر میں معافی مانگ لوں گا، وہ نیت آپ کی ٹھیک نہیں ہے. تو اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. مولانا آپ سے جاننا چاہوں گا کہ علم البیان ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے، اس حوالے سے بھی تھوڑا سا ہم نے تو بیسک بالکل انٹرو پہ ٹچ کیا، کچھ تھوڑا سا ہم چاہیں گے آپ بھی اصل میں علم البیان تو اردو میں علامہ البیان عربی میں ہے، اور یہ قرآن کریم کی جو سورہ مبارکہ ہے جسے زینت القرآن کہا گیا، سورہ رحمان، اس کی 4تھی آیت کریمہ ہے. اچھا مولانا سوری آپ کی بات یہاں پہ کاٹوں، ایک چھوٹی سی بریک ہمیں لینی ہوئی ہے، یہیں سے سلسلہ شروع کریں گے. ہم ویور سے آپ سے ویڈیو اپالوجیز. خواتین و ایک چھوٹی سی بریک کا وقت آ گیا، بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ نے جانا کہیں اسٹے ٹیونڈ. اس مبارک ماہ رمضان کا دوسرا عشرہ باعث مغفرت ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته واتوب الیہ. اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میری توبہ قبول فرما. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. الائڈ اعتبار اسلامک بینکنگ کی جانب سے رمضان مبارک. اس بابرکت مہینے میں بھی الائڈ اعتبار اسلامک بینکنگ کے ذریعے حاصل کریں شریعت کے عین مطابق پریمیم ڈیبٹ کارڈ، فری آن لائن بینکنگ، مائی ABL ڈیجیٹل بینکنگ، فری چیک بک، وسیلہ حج اور عمرہ اکاؤنٹ. اس کے علاوہ ملک بھر میں 127 اسلامک بینکنگ اور 1450 سے زائد آن لائن برانچز کا وسیع نیٹ ورک. الائڈ بینک، آپ کے دل میں ہمارا اکاؤنٹ. الائڈ اعتبار اسلامک بینکنگ کی جانب سے رمضان مبارک. الائڈ بینک، آپ کے دل میں ہمارا اکاؤنٹ. لاہور میں مغرب کی اذان کا وقت ہو گیا ہے. دوسرے علاقوں کے ناظرین اپنے مقامی وقت کے مطابق روزہ افطار کریں. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے عطا کیے ہوئے رزق سے روزہ افطار کیا. رمضان پاکستان، رمضان
रमज़ान पाकिस्तान की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। जी और मौलाना से मैंने सवाल पूछा था इल्मुल बयान के हवाले से, मैं चाह रहा था कि आप कुछ थोड़ा सा बयान। असल में इतने मुख्तसर वक्त में यही अर्ज़ करूँगा, इल्मुल बयान दोनों चीज़ें हैं, एक तो बयान करना है और दूसरा क्या बयान करना है, इल्मुल बयान, इल्म बयान करना है। और इल्म क्या है, ये सारा कुरान इल्म है। और कुरान करीम के अंदर ही अल्लाह ने फरमाया व इंदहू मफातिहुल गैब ला यअलमुहा इल्ला हू व यअलमु मा फिल बर्रि वल बहर व मा तस्कुतु मिन वरक़तिन इल्ला यअलमुहा वला हब्बतिन फ़ी ज़ुलुमातिल अर्ज़ वला रत्बिन वला याबिसिन इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन। जितना इल्म ज़मीन व आसमान के अंदर है वो सारा हमने कुरान करीम के अंदर समो दिया है। और एक एक आयत समंदर है और वक्त इतना नहीं है कि मैं आपको तफसीलात से अर्ज़ करूं। बयान करना है और मुबीन खोल कर बयान करना है। कद जाकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन, ये कुरान के अंदर मुबीन आया है कि इसमें हमने सब कुछ बयान कर दिया है। कद जाकुम बुरहानुम मिर रब्बिकुम व अंज़लना इलैकुम नूरम मुबीना, हमने नूर भी इसे करार दिया है और मुबीन भी बयान किया है कि ये सारा खोल कर बयान करता है। कोई मसला ऐसा नहीं है जो कुरान करीम के अंदर ना हो, बस तलाश करने वाले को मेहनत से तलाश करना चाहिए। अल्लाह ताला हमें पूरी उम्मत मुस्लिमा को कुरान और सुन्नत से वाबस्ता रखें। आमीन। मौलाना अल्लामा काजी किफ़ायतुल्लाह साहब इल्मुल बयान फरमा रहे थे। नाजरीन, हमारा कुकिंग सेगमेंट जिसमें पापा सैलस के किचन में तैयार हो चुकी है आज की डिश, और जानेंगे हम अरीज से। जी अरीज बताइएगा। जी बिल्कुल, फ़िश मेलनीज़ जो है वो तैयार हो गई है। अच्छा, मैंने इंग्रेडिएंट्स आपको पहले बता दिए थे। अब हमारा प्लेटर जो है वो बिल्कुल तैयार है। इसमें 3 तरह के सॉस आपने इसकी मैरिनेशन में इस्तेमाल किए, जिसमें सिराचा सॉस है, टोमेटो सॉस है और चिली सॉस है, और एक और सॉस जो आपने तैयार और मौजूद शुदा इंग्रेडिएंट से खुद ही तैयार कर लेना है। उसमें आपने थोड़ा सा ऑयल लेना है, लहसुन को सौते करना है, साथ में आपने उसमें टोमेटो स्लाइस डाल देने हैं और सन ड्राइड टोमेटोज़ उसके अंदर शामिल करने हैं। अभी फ़ारूक थोड़ी देर पहले मुझसे पूछ रहे थे कि सन ड्राइड टोमेटोज़ क्या हैं, तो ये आपको मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। और ये असल में होते हैं वो खुश्क टमाटर, जिनको हम नेचुरल तरीके से खुश्क करते हैं। आप घरों में टमाटर के स्लाइस धूप में रख सकते हैं, उस तरह से वो खुश्क हो जाएंगे और आप इसको सॉस बना लें और फिर फ़िश के ऊपर आप डाल के इसको एंजॉय करें। प्लेटर में हमारे पास वेजिटेबल्स हैं, जिसमें ज़कूनी है, चेरी टोमेटोज़ हैं, क्यूकम्बर है, कॉलीफ्लावर है और साथ में हमने फ्राइज़ रखे हैं और सर्व किया है। लेकिन एक जो ट्रिक है फ़िश की, अक्सर फ़िश से एक बड़ी स्मेल आ रही होती है, बच्चे घर में जो है वो पसंद नहीं करते कि उस स्मेल के साथ खाएं, तो कौन सी ऐसी ट्रिक है, कौन सी ऐसी टिप है जिससे वो स्मेल ख़त्म की जा सकती है, हमें बता रहे हैं शेफ़ नुमान जी। अस्सलाम वालेकुम। इसको लेमन और गार्लिक में मैरिनेट कर दें थोड़ी टाइम के लिए, और उसके बाद फिर इसको जो रनिंग वाटर है ये ठंडे पानी से उसको साफ़ कर दें, तो फिर वो फ़िश। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। पैन सीएड ये फ़िश थी। आप जब घरों में इसको बनाएं तो आप भी कोशिश करें कि शैलो फ्राई करें, क्योंकि जब हम डीप फ्राई करते हैं तो जो फ़िश की सारी अफादियत है वो ख़त्म हो जाती है। मज़ा तो आता है लेकिन इफादियत ख़त्म हो जाती है। सो हमारा प्लेटर तैयार है, आप भी इसको घर में तैयार करें और इन्जॉय करें। बहुत शुक्रिया अरीज, थैंक यू वेरी मच। मौलाना अल्लामा काजी किफ़ायतुल्लाह साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लामा नसीर अहमद ज़ियाई साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त हमारे पास महदूद था, लाइव ट्रांसलेशन थी। मसरत मिसबा साहिबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप स्पेशली लाहौर से आई और आप जो काम कर रही हैं बहुत अच्छा काम है, इसे जारी रखें। हम सब आपके साथ हैं और इसी तरह हम इसे एक बेहतर माशरा बनाएंगे, बेहतर पाकिस्तान बनाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल। इसके साथ ही ख़वातीन हज़रात, हमारी आज की इस लाइव ट्रांसमिशन का वक्त ख़त्म हुआ जा रहा है। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो कल आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए सैयद फ़ारूक हसन और राफ़िया अवान को दें इजाज़त। फ़ी अमान अल्लाह।